हेलो एवरीवन। आज हम सबक नंबर 9 पढ़ेंगे जिसका उन्वान है दरख्त की गवाही। तो चलिए शुरू करते हैं। पुराने ज़माने की बात है, एक शख्स काजी की अदालत में हाजिर हुआ और एक दूसरे शख्स पर 100 रुपये का दावा किया। काजी ने पूछा, तुम्हारे पास कोई गवाह है? आदमी ने कहा, नहीं। काजी ने कहा, बग़ैर किसी गवाह के कैसे काम चलेगा? हाँ, एक सूरत यह हो सकती है कि मैं उस शख्स से कसम लेकर पूछूं। दावा करने वाला शख्स ये सुनकर बुरी तरह रोने लगा और बोला, हुजूर, ये शख्स बहुत कस्में खाता है, इसकी कसम पर आप एतबार ना करें, नहीं तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। काजी ने जब इस आदमी को इस बुरी तरह रोते देखा तो वो समझ गया कि दावा करने वाला सच्चा है, लेकिन मुश्किल ये थी कि वो बग़ैर किसी गवाही के फ़ैसला भी नहीं दे सकता था। इसलिए उसने पूरा किस्सा जानने की कोशिश की। दावा करने वाले ने बताया, हुजूर, ये मेरा पुराना दोस्त है। उसे एक बार किसी काम के लिए 100 रुपये की अशद ज़रूरत थी। ये बहुत परेशान था। इसने अपनी परेशानी का ज़िक्र मुझसे किया। मुझे उसकी परेशानी जानकर बहुत दुख हुआ और मैंने ज़िंदगी भर की कमाई, जो सिर्फ़ 100 रुपये थी, अपनी कमर से खोलकर इसके हवाले कर दी। इसने ये रकम मुझसे 1 महीने के वादे पर ली थी। अफसोस, आज इस बात को 4 महीने हो गए, लेकिन इसने अब तक मेरे रुपए वापस नहीं किए। काजी ने पूछा, तुमने किस जगह इसको रुपए दिए थे? उसने जवाब दिया, एक दरख्त के नीचे। काजी ने फ़ौरन कहा, जब तुम्हारा कहना ये है कि तुमने एक दरख्त के नीचे उसको रुपए दिए थे, तो फिर ये क्यों कहते हो कि तुम्हारा कोई गवाह नहीं है? काजी ने दूसरे शख्स से पूछा, तुम क्या कहते हो? क्या ये दरख्त और जगह की बात सही है? दूसरे शख्स ने कहा, ये झूठ बकता है। मैंने ना उस दरख्त को देखा है और ना ही उस जगह को जानता हूँ। मैंने तो इससे कर्ज़ लिया ही नहीं। काजी ने इसकी बात सुनकर कहा, अच्छा, तुम अभी यहीं बैठो। फिर दावा करने वाले शख्स से कहा, तुम परेशान मत हो, इस दरख्त के पास जाओ और इससे कहो कि तुमको काजी ने बुलाया है। चलो और गवाही दो। काजी की बात सुनकर दूसरा शख्स मुस्कुराने लगा। पहले शख्स ने कहा, काजी साहब, मुझे डर है कि मेरे बुलाने से दरख्त नहीं आएगा। काजी ने इसकी बात सुनकर अपनी मोहर उसको दी और कहा, ये मोहर ले जाओ और दरख्त से कहना कि ये काजी की निशानी है। तुम जो कुछ जानते हो इसकी गवाही काजी की अदालत में हाजिर होकर दो। मुद्दई ने काजी की मोहर ली और चला गया। दूसरा शख्स वहीं बैठा रहा। काजी साहब दूसरे मुकदमों को सुनने और फैसले करने में मसरूफ़ हो गए। इस शख्स की तरफ से निगाहें हटा लीं। थोड़ी देर के बाद काजी ने अचानक उससे सवाल किया, वो शख्स उस जगह पहुंच गया होगा या अभी नहीं? उसने जवाब दिया, अभी नहीं। काजी जी ये सुनकर फिर मुकदमों में मसरूफ़ हो गए। मुद्दई काजी की मोहर लेकर दरख्त के पास गया। वहाँ उसने दरख्त को काजी की मोहर दिखाई। उससे कहा कि काजी ने तुम्हें गवाही देने के लिए बुलाया है। वो कुछ देर तक जवाब के इंतज़ार में वहाँ खड़ा रहा और जब कोई जवाब नहीं मिला तो बहुत रंजीदा होकर काजी के पास लौट आया। उसने काजी साहब को बताया कि दरख्त ने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया, ना ही वो मेरे साथ अदालत में गवाही देने आया है। काजी ने कहा, तुमको पता नहीं है, दरख्त तो यहाँ पर गवाही देकर चला गया। काजी ने फिर ये फ़ैसला सुनाया, मुद्दई का दावा सही है, 100 रुपये उसे वापस दिए जाएं। दूसरा शख्स ये फ़ैसला सुनकर फ़ौरन बोला, काजी साहब, मैं तभी से यहाँ बैठा हूँ, मेरे सामने कोई भी दरख्त गवाही देने नहीं आया, फिर आपने ये फ़ैसला कैसे कर दिया? काजी ने जवाब दिया, बेशक यहाँ कोई दरख्त नहीं आया, लेकिन जब मैंने तुमसे अचानक पूछा था कि क्या वो शख्स उस जगह पहुँच गया होगा, तो तुमने जवाब दिया था कि अभी नहीं। अगर ये बात सच ना होती तो तुम ये जवाब हरगिज़ ना देते कि वो अभी वहाँ ना पहुँचा होगा। इस कहानी के ज़रिए हमें पता चलता है कि काजी साहब ने अपनी सूझबूझ और समझदारी से किस तरह से सही शख्स को उसके हक़ दिलवाया और इंसाफ किया। चलिए अब हम इसके लफ्ज़ मानी की तरफ बढ़ते हैं। तो शुरू करते हैं। पहला लफ्ज़ है काजी। उसके माने हैं इंसाफ करने वाला, हाकिम या जज। उसके बाद है दावा करना, यानी हक़ जताना, अपना हक़ मांगने के लिए हाकिम के सामने दरख्वास्त करना। उसके बाद है अशद। उसका माने है बहुत ज़्यादा शदीद तरीन। उसके बाद अगला लफ्ज़ है मसरूफ़ हो जाना, मतलब काम में लग जाना। मुद्दई दावा करने वाला, रंजीदा, दुखी और उदास। अब इसके सवाल जवाब शुरू करते हैं।
پہلا سوال ہے قاضی کی عدالت میں کیا دعویٰ پیش کیا گیا؟ جواب، قاضی کی عدالت میں 100 روپے کا دعویٰ پیش کیا گیا۔ سوال نمبر 2 ہے مدعی بری طرح کیوں رونے لگا؟ جواب ہے مدعی بری طرح اس لیے رونے لگا کیونکہ اس کو ڈر تھا کہ قاضی دوسرے شخص کی بات پر اعتبار نہ کر لیں کیونکہ دوسرا شخص بہت جھوٹی قسمیں کھاتا تھا۔ سوال نمبر 3 ہے مقدمے میں گواہ کون تھا؟ جواب ہے مقدمے میں گواہ ایک درخت تھا۔ سوال نمبر 4 ہے گواہ عدالت میں گواہی دینے کیوں نہیں آیا؟ جواب ہے گواہ عدالت میں گواہی دینے اس لیے نہیں آیا کیونکہ وہ ایک درخت تھا اور درخت چل نہیں سکتا۔ سوال نمبر 5 ہے قاضی کو کیسے پتہ چلا کہ دعویٰ کرنے والا سچا ہے؟ جواب ہے قاضی کو دوسرے شخص کے جواب سے یہ اندازہ ہو گیا کہ دعویٰ کرنے والا شخص سچا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر تصویر نظر آ رہی ہے۔ ان تصویروں کو آپ غور سے دیکھیے، اس میں کافی چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ اس میں یہ دکھایا گیا ہے تصویر میں کسی کام کا کرنا یا ہونا۔ یہاں پر فعل کی تعریف بتائی جا رہی ہے کہ ایسے الفاظ جن سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو انہیں فعل کہتے ہیں۔ جیسے کہ اس تصویر میں نظر آ رہا ہے سورج نکل رہا ہے، پرندے اڑ رہے ہیں، کسان ہل چلا رہا ہے اور عورت جو ہے وہ کنویں سے پانی نکال رہی ہے۔ ان جملوں میں نکل رہا ہے، چلا رہا ہے، اڑ رہے ہیں اور نکال رہی ہے جیسے الفاظ کسی کام کے کرنے کے بارے میں بتا رہے ہیں، یعنی نکلنا، چلانا، اڑنا، نکالنا فعل ہیں، یعنی کسی بھی کام کا کرنا یا ہونا فعل کہلاتا ہے۔ اب اگلی مشق دیکھتے ہیں۔ نیچے دیے ہوئے لفظوں سے خالی جگہوں کو پر کیجیے۔ اب یہاں وہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں جن سے خالی جگہوں کو ہمیں پر کرنا ہے۔ پہلا ہے اس میں لیکن مشکل یہ تھی کہ وہ بغیر کسی گواہی کے فیصلہ بھی نہیں دے سکتا تھا۔ پہلے میں آئے گا گواہی۔ نمبر 2 ہے مجھے اس کی پریشانی جان کر بہت دکھ ہوا۔ نمبر 2 میں آئے گا جان۔ نمبر 3 ہے اس نے یہ رقم مجھ سے 1 مہینے کے وعدے پر لی تھی۔ تیسرے میں لکھا جائے گا وعدے۔ نمبر 4 ہے اس درخت کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ تم کو قاضی نے بلایا ہے۔ نمبر 4 میں آئے گا قاضی۔ نمبر 5 ہے اس نے درخت کو قاضی کی مہر دکھائی۔ نمبر 5 میں آئے گا مہر۔ نمبر 6 ہے اس نے قاضی صاحب کو بتایا کہ درخت نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ نمبر 6 میں آئے گا درخت۔ اب اس مشق میں آپ دیکھیے کہ نیچے ہر لفظ کے سامنے 3 لفظ دیے گئے ہیں۔ ہر لفظ کے صحیح متضاد کو خالی جگہ میں لکھیے۔ متضاد کہتے ہیں الٹے الفاظ کو۔ جیسے یہاں پر لکھا ہے برباد، اس کے سامنے 3 آپشنز ہیں ویران، آباد اور سنسان، تو اس کا صحیح متضاد ہے برباد کا آباد۔ دوسرا ہے اس میں زندگی، اس کے سامنے 3 آپشن ہیں مردہ، زندہ اور موت، تو اس کا صحیح متضاد ہے موت۔ اس کے بعد ہے حاضر، یہاں پر بھی 3 آپشنز ہیں لیکن اس کا صحیح متضاد ہے غائب۔ اگلا ہے رونا، اس کے بھی 3 آپشنز ہیں ہنسنا، بھاگنا، دوڑنا، تو اس کا صحیح متضاد رونا کا کیا ہے ہنسنا۔ اس کے بعد ہے سچا، اس کے بھی 3 آپشنز ہیں پورا، جھوٹا، آدھا، تو سچا کا صحیح متضاد ہے جھوٹا۔ صحیح کے سامنے بھی 3 آپشنز ہیں سچا، غلط، دکھ، اور اس کا صحیح متضاد ہے صحیح کا غلط۔ نیچے دیے ہوئے جملوں کو پڑھیے اور مثال کے مطابق فعل تلاش کر کے خالی جگہوں میں لکھیے۔ جیسے کہ ابھی آپ کو فعل کی تعریف بتائی گئی تھی، اسی کے مطابق آپ کو یہاں پر ان جملوں سے فعل تلاش کر کے لکھنے ہیں۔ مثال ہے دعویٰ کرنے والا شخص یہ سن کر بری طرح رونے لگا، تو رونا جو ہے وہ اس میں فعل ہے۔ اگلا ہے یہ شخص بہت قسمیں کھاتا ہے، کھانا فعل ہے۔ نہیں تو میں برباد ہو جاؤں گا، ہو جانا یہ بھی ایک فعل ہے۔ تم نے کس جگہ اس کو روپے دیے تھے، دینا، دینا بھی فعل ہے۔
قاضی کی بات سن کر دوسرا شخص مسکرانے لگا۔ مسکرانا بھی ایک فعل ہے۔ قاضی جی یہ سن کر پھر مقدموں میں مصروف ہو گئے۔ مصروف ہونا بھی فعل ہے۔ تو ہم نے ان جملوں میں سے جو فعل لفظ تھے وہ نکال کے الگ لکھ دیے ہیں۔ چلیے اب دیکھتے ہیں اگلی مشق کیا ہے۔ درخت کی پتیوں پر لکھے ہوئے لفظوں کو ان کے صحیح خانوں میں لکھیے۔ ایک سائیڈ میں یہاں پر لکھا ہوا ہے مذکر اور دوسرا ہے مؤنث۔ ایک درخت بنا ہوا ہے جس میں تمام طرح کے مذکر اور مؤنث الفاظ لکھے ہوئے ہیں۔ ان کو تلاش کر کے ہمیں الگ الگ خانوں میں لکھنا ہے۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ مذکر میل کے لیے استعمال ہوتا ہے اور مؤنث فیمیل کے لیے، عورت کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کون کون سے الفاظ مذکر میں آ رہے ہیں۔ مذکر میں پہلا لفظ ہے درخت، دوسرا ہے ذکر، تیسرا ہے قصہ، اس کے بعد ہے زمانہ، پھر قاضی، مہینہ، فیصلہ اور جواب۔ مؤنث میں رقم، گواہی، کمائی، مہر، ضرورت، زندگی اور پریشانی۔ یہاں ایک بات میں آپ کو سمجھانا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کو پہچاننے کی ضرورت ہے یہ کہ یہ مذکر، آپ کیسے پہچانیں گے کہ یہ مذکر ہے یا یہ لفظ مؤنث ہے، تو سب سے اچھا اور آسان طریقہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ اس لفظ کو جملے میں استعمال کر کے دیکھیں۔ تو اس سے آپ کو، جب آپ جملے میں استعمال کریں گے تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ تو آپ بہت آسانی سے پھر پہچان جائیں گے مذکر اور مؤنث کے درمیان فرق کو۔ I hope you enjoy this video. Thank you.